السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سب سے پہلے میں اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے مجھے یہ موقع عنایت فرمایا کہ میں چند منٹ آپ حضرات کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں کچھ دین کی باتیں کر سکوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ مجھے صحیح صحیح کہنے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور پھر میں شکریہ ادا کرتا ہوں جناب حضرت مولانا شمشیر احمد صاحب، ناظم اعلی و سرپرست مدنی دار المطالعہ کا، کہ حضرت والا نے احقر کو یہ موقع عنایت فرمایا کہ میں کچھ لب کشائی کر سکوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ حضرت والا کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم رکھے. قرآن کریم کی ایک آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. یہ 18ویں پارے کی آیتیں ہیں اور سورہ مؤمنون کی آیات ہیں. اللہ رب العالمین نے سورہ مؤمنون کے شروع میں جو ایمان والے کامیاب ہیں اور جن کو اللہ رب العالمین دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائیں گے ان کے کچھ اوصاف بیان کیے ہیں. میں نے اپنے موضوع کی مناسبت سے قرآن کریم کی اس آیت کا انتخاب فرمایا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا والذین هم لفروجهم حافظون، کہ ایمان والے جو کامیاب ہیں وہ لوگ ہیں کہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، جو باحیا ہوتے ہیں. اللہ رب العالمین ایسے ایمان والوں کو کامیابی عطا فرماتے ہیں دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی.
اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی اس آیت کے اندر بھی جو کہ آپ ہر جمعے کو خطیب جب خطبہ دیتا ہے تو آپ کے سامنے یہ آیت کریمہ پڑھی جاتی ہے، اس کے اندر ایک لفظ آتا ہے وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغِي، کہ اللہ رب العالمین آپ کو بے حیائی اور برے کاموں سے روکتا ہے. 28 پارے کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا یا ایہا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی الا یشرکن باللہ شیئا ولا یسرقن ولا یزنین ولا یقتلن اولادہن، کہ اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہا کہ اے نبی، جب آپ کے پاس ایمان والی عورتیں بیعت کرنے کے لیے آئیں تو آپ جہاں بہت ساری چیزوں کی ان کو تعلیمات دیں، ایک اس چیز کی بھی تعلیم دیں کہ وہ بے حیائی اور بدکاری کے کام نہ کریں. ان قرآن کریم کی آیات سے یہ بات اظہر من الشمس ہو جاتی ہے کہ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے بے حیائی کے کاموں سے منع فرمایا اور حیا اور شرم کے کاموں کی ترغیب دی ہے. اسی طریقے سے ایک موقع پر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا اغیر ولد آدم واللہ اغیر منی، کہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سب سے زیادہ غیرت مند ہوں، واللہ اغیر منی، اور اللہ رب العالمین مجھ سے بھی زیادہ غیرت مند ہے، اس لیے اللہ رب العالمین غیرت کو پسند کرتا ہے، غیرت والوں کو پسند کرتا ہے. جن ایمان والوں کے اندر حیا ہوتی ہے، شرم ہوتی ہے، اللہ رب العالمین انہیں اپنا محبوب بندہ بنا لیتا ہے. قرآن کریم کی آیت اس بات پر دلالت کرتی ہے. قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، کہ وہ لوگ جب ان سے کوئی بے حیائی کا کام ہو جاتا ہے، ما قبل سے بات چل رہی ہے، متقی لوگوں کی صفات بیان کی جا رہی ہے، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. اللہ رب العالمین نے جنت کی ترغیب دیتے ہوئے فرمایا اور جنت کے اوصاف کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ یہ جنت متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے. کون سے متقی؟ ان کے کچھ اوصاف بیان کیے گئے اور آگے اگلی آیت کے اندر جو موضوع سے مناسب ہے اس کے اندر اللہ رب العالمین اس بات کی جانب اشارہ فرماتے ہیں جو متقی حضرات ہوتے ہیں وہ بے حیائی کا کام نہیں کرتے، بے غیرتی کا کام نہیں کرتے، بدکاری کا کام نہیں کرتے. اگر ان سے کبھی سرزد ہو جائے والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم، اگر وہ بے حیائی کا کام کر بیٹھیں، بے غیرتی کا کام کر بیٹھیں، بدکاری کا کام کر بیٹھے، او ظلموا انفسهم، یا اپنے اوپر انہوں نے ظلم کیا، اللہ رب العالمین کی نافرمانی کی، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ ذکر اللہ، وہ اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں. واستغفروا لذنوبهم، اور اپنے گناہوں پر شرم
شرمندہ ہوتے ہیں نادم ہوتے ہیں اور آگے فرمایا وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ آگے فرمایا وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ کہ وہ اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے جمے نہیں رہتے اگر کوئی بے حیائی کا کام ہو جائے فوراً شرمندہ ہو جاتے ہیں اللہ کے حضور میں معافی مانگ لیتے ہیں اللہ رب العالمین انہیں اپنا محبوب بندہ بنا لیتا ہے اپنا پسندیدہ بندہ بنا لیتا ہے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی اس آیت کے ذریعے پتا چلتا ہے کہ اگر کوئی گناہگار بندہ ہے اگر کسی سے بے حیائی کا کام سرزد ہو گیا بے غیرتی کا کام سرزد ہو گیا تو اسے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے اس آیت کریمہ کے اندر جس چیز کی ترغیب دی ہے اس آیت کریمہ پر عمل کرے کہ اللہ رب العالمین کا ذکر کرے اللہ کی یاد میں گم ہو جائے اور اپنے گناہوں سے استغفار کرے اللہ سے معافی مانگے اللہ کے سامنے سوری بولے اور یہ کہے کہ یا اللہ مجھے معاف کر دیجئے آئندہ یہ گناہ نہیں کروں گا آئندہ اس گناہ پر نہیں جموں گا یا اللہ شیطان کے غلبے کی وجہ سے مجھ سے گناہ ہو گیا نفس کی وجہ سے مجھ سے گناہ ہو گیا یا اللہ آئندہ گناہ نہیں کروں گا انشاءاللہ العزیز اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ کہ گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کی اتنی تعلیم دی کہ اسے ایمان کا شعبہ قرار دے دیا اور بخاری شریف جلد اول کے اندر حدیث موجود ہے اللہ کے نبی نے فرمایا الحیاء شعبۃ من الایمان کہ حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے یعنی حیا کی اتنی تعلیم دی اسے ایمان کا شعبہ قرار دے دیا اور فرمایا کہ مومن با حیا ہوتا ہے اس کی زندگی پاکیزہ ہوتی ہے عفیف زندگی ہوتی ہے پاک دامنی والی زندگی ہوتی ہے اسی وجہ سے اس پر اللہ کی خصوصی رحمتیں نازل ہوتی ہیں حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحیاء لا یأتی الا بخیر کہ حیاء کا نتیجہ صرف خیر ہی خیر ہوتا ہے وفی روایت الحیاء خیر کلہ کہ حیاء ساری کی ساری خیر ہی ہوتی ہے حضرت زید ابن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان لکل دین خلقا وخلق الاسلام الحیاء اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر دین کی ایک خاص عادت ہوتی ہے اور اسلام کی عادت حیا اور شرم ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الحیاء والایمان قرناء جميعا فاذا رفع احدهما رفع الاخر کہ حیا اور ایمان دونوں ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں ان میں سے کوئی ایک بھی اٹھ جائے تو دوسرا خود بخود اٹھ جاتا ہے یعنی اگر کوئی آدمی بے حیائی کا کام کرے بے شرمی کا کام کرے تو حیا اس سے ایمان اس سے رخصت ہو جاتا ہے اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث یاد آتی ہے اللہ کے نبی نے فرمایا لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مؤمن زنا کرنے والا جب زنا کرتا ہے اس وقت وہ مومن نہیں رہتا ایمان اس کے دل سے نکال لیا جاتا ہے اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حیا اور ایمان کو ایک ساتھ ملا دیا کہ جب حیا ہوگی ایمان بھی ہوگا اور جب ایمان نہیں ہوگا تو پھر حیا بھی نہیں ہوگی جہاں پر حیا نہیں ہوگی وہاں ایمان نہیں ہوگا اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا وَسَاءَ سَبِيلًا کہ لوگو زنا کے قریب بھی مت جاؤ زنا کرنا تو بہت بڑا جرم ہے زنا کے قریب بھی مت جاؤ وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا اس لیے کہ یہ بے حیائی کا کام ہے بے غیرتی کا کام ہے بے شرمی کا کام ہے وَسَاءَ سَبِيلًا اور بڑا گندا اور سڑا ہوا اور بدبودار راستہ ہے اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، فرمایا اذا لم تستحی فصنع ما شیتا، کہ جب تو شرم نہ کرے، جب تجھ سے حیا رخصت ہو جائے تو پھر تو جو چاہے کر۔ جب آدمی کے پاس سے حیا رخصت ہو جاتی ہے، شرم رخصت ہو جاتی ہے، تو پھر جو بھی وہ کام کر گزرے وہ کر سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اس لیے کہ شرم ہی ایسی چیز ہے، حیا ایسی چیز ہے جو اس کو برے کام سے روکتی ہے اور برے کام کرنے پر اس کو مجبور کرتی ہے اس بات پر کہ وہ برا کام نہ کرے۔ لیکن جب حیا ہی رخصت ہو گئی تو پھر جو بھی وہ بدی کا کام کرے کوئی اس میں تعجب کی بات نہیں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحیاء من الایمان والایمان فی الجنہ والبذاء من الجفا والجفاء فی النار۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حیا ایمان میں سے ہے اور ایمان جنت میں ہے، یعنی جو ایماندار ہوتا ہے وہی باحیا ہوتا ہے، اور جو باحیا اور ایمان والا ہوتا ہے اس کا ٹھکانہ جنت ہوتا ہے۔ اور فرمایا کہ بے حیائی یہ برے کاموں میں سے ہے، اور برے جہنمی ہیں، اور بدی جہنم میں لے جانے والی ہے۔ والجفاء فی النار، پتہ یہ چلا کہ جو انسان بے حیائی اور بے غیرتی کا کام کرتا ہے اس کا ٹھکانہ جنت نہیں ہے بلکہ جہنم ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما کان الفحش فی شیء الا شانہ وما كان الحياء في شيء الا زانه، کہ بے حیائی جب بھی کسی چیز میں ہوگی اسے عیب دار ہی بنا دے گی، اور جب بھی کسی میں حیا ہوگی وہ اسے خوبصورت ہی کر دے گی۔ پتہ یہ چلا کہ اگر ہم خوبصورت اور اگر ہم مزین ہونا چاہتے ہیں اللہ کی نظر میں تو ہمیں حیا والا بننا پڑے گا، اور اگر ہم نے حیا نہ کی، اگر ہم نے بے حیائی کے راستے اپنا لیے تو فرمایا یہ انسان کے اندر عیب پیدا کر دے گی، انسان کو عیب دار کر دے گی، کیونکہ یہ بے حیائی ایسی چیز ہے جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت والی زبان سے ارشاد فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کی اتنی تعلیم دی، اتنی تعلیم دی، اتنی تعلیم دی کہ ذخیرہ احادیث بھرپور ہے، احادیث کی کتابوں میں حیا کے متعلق بہت ساری روایات موجود ہیں۔ قرآن کریم کے اندر قرآن کریم کی آیات اس بات پر دلالت کرتی ہے، قرآن کریم کی تفاسیر کا اگر ہم مطالعہ کریں تو ہمیں واضح طور پر یہ بات اظہر من الشمس ہو جائے گی کہ حیا کی قرآن و حدیث کے اندر کیا اہمیت اور کیا عظمت ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے اندر حیا کی صفت ایسی کوٹ کوٹ کر بھر دی تھی کہ ہر صحابی با حیا ہوا کرتا تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کا ایک واقعہ ہے، ایک عورت یمن سے چلی اور مدینہ طیبہ اکیلی آئی، کئی مہینوں کا سفر کیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو کسی نے بتایا کہ ایک عورت یمن سے تنے تنہا مدینہ طیبہ آئی ہے۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اس کو طلب کیا جائے، اس کو بلایا جائے۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دربار میں اسے حاضر کیا گیا۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تنہا عورت کو سفر کرنے کی اجازت نہیں ہے، تم نے تنہے سفر کیوں کیا ہے، تنہے تنہا کیوں سفر کیا ہے، آپ نے کسی محرم کے ساتھ سفر کیوں نہیں کیا؟ اس عورت نے کوئی عذر پیش کیا۔ گفت و شنید کے بعد جناب محمد حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے ایک سوال کیا، کہا کہ تم یمن سے چلی اور آپ نے کئی مہینے کا سفر کیا،
آپ آبادیوں سے بھی گزری ہوں گی، ویرانوں سے بھی گزری ہوں گی، گلیوں سے بھی گزری ہوگی اور کوچوں سے بھی گزری ہوں گی، آپ کی عزت و ناموس کو بھی خطرہ تھا، آپ نے کس طریقے سے سفر کیا؟ اس عورت کا جواب سنیے اور اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی کیسے تربیت فرمائی تھی. اس عورت نے کہا کہ اے امیر المؤمنین، بے شک میں یمن سے چلی ہوں اور مدینہ طیب آئی ہوں، میں رات کا بھی سفر کیا ہے اور میں نے دن میں بھی سفر کیا ہے، میں گلیوں سے بھی گزری ہوں، میں آبادیوں سے بھی گزری ہوں، ویرانے سے بھی گزری ہوں، لیکن میں نے سارے انسان کو ایسا پایا جیسے کہ سب ایک ماں باپ کی اولاد ہوتے ہیں. حیا کی صفت ایسی تھی کہ ایک عورت تنے تنہا کئی ہزار میل کا سفر کرتی تھی، لیکن نہ اسے اپنی عزت کا خوف ہوتا تھا، نہ جان کا خوف ہوتا تھا. یہ اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی تربیت فرمائی تھی. ہم سب کے امام حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا واقعہ یاد آتا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جا رہے ہیں، راستے میں ایک شخص کو دیکھا حمام سے نکلا اور اس نے اپنے گھٹنے کھول رکھے تھے. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے فوراً آنکھیں بند کر لی. اس شخص نے کہا اے نعمان، آپ کب سے اندھے ہو گئے؟ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا، جب سے تجھ سے حیا رخصت ہو گئی، جب سے میں نابینا ہو چکا ہوں. اللہ اکبر کبیرہ. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے سامنے اگر کوئی گھٹنے کھول کر بھی آ جاتا تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اپنی آنکھیں بند کر لیا کرتے تھے، لیکن آج گھٹنے کھولنے جو ستر میں داخل ہیں اس کو کوئی عیب نہیں سمجھا جاتا. ہمارے نوجوان اور گاؤں کے اندر، بستیوں کے اندر، بہت سارے گاؤں میں، بہت ساری بستیوں میں دیکھا جاتا ہے کہ گھٹنے کھول کر کے وہ یا تو جنگلوں میں کام کرتے ہیں یا اسی طریقے سے نہاتے ہیں، کنویں پر نہاتے ہیں یا نل پر نہاتے ہیں اور ان کے گھٹنے کھلے ہوئے ہوتے ہیں، جس کی شریعت مطہرہ کے اندر کوئی اجازت نہیں ہے اور یہ بالکل حرام ہے. اس لیے جو گھٹنے کھول کر کے گھومتے ہیں یا جنگل کا کام کرتے ہیں یا اسی طریقے سے نہاتے ہیں تو ان کو اپنے اس عمل سے احتیاط کرنی چاہیے. حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ شرم و حیا کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ با حیا ہوتا ہے تو پھر اللہ رب العالمین اس کی دعا کو رد نہیں کیا کرتے. اور حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے یہ بات لکھنے کے بعد حضرت نے دہلی کا ایک واقعہ اپنی کتاب کے اندر لکھا. فرمایا کہ دہلی میں سخت قحط پڑا ہوا تھا، جانور بھی پریشان، انسان بھی پریشان، مرد، عورتیں، بچے، چرند، پرند سب پریشان ہیں. سارے کے سارے پریشان ہو کر علماء کے پاس آئیں اور کہا کہ ہمارے لیے دعا کر دیجئے کہ بارش ہو جائے، کہ ہم اللہ کی رحمت کے طلبگار ہیں. علماء نے کہا کہ نماز استسقاء پڑھی جائے. نماز استسقاء کے لیے ایک میدان میں سب کو جمع کر دیا گیا. اس میں بڑے بڑے علماء کرام بھی ہیں، حفاظ بھی ہیں، نمازی بھی ہیں، حاجی بھی ہیں، روزے رکھنے والے بھی ہیں، زکات دینے والے بھی ہیں، قرآن کی تلاوت کرنے والے بھی ہیں، تسبیحات پڑھنے والے بھی ہیں، اور پورا مجمع بھرا ہوا ہے اور سب اللہ سے دعائیں مانگ رہے ہیں. صبح سے لے کر دعا مانگی اور عصر کا وقت ہو گیا، دعا کی قبولیت کے آثار ظاہر نہ ہوئے. کیا دیکھتے ہیں کہ ایک نوجوان لڑکا آ رہا ہے، اس کی سواری پر کوئی سوار ہے،
वो नौजवान लड़का देखता है कि यहां पर भीड़ दिखाई दे रही है। वो अपनी सवारी एक जगह खड़ा करता है और उस भीड़ के पास जाता है और मालूम करता है कि क्या बात है, यहां पर भीड़ कैसी है। लोगों ने बताया कि यहां पर हम अपने अल्लाह को राजी कर रहे हैं, अल्लाह हमसे नाराज हो चुका है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपना अजाब नाजिल फरमा दिया और बारिश की जरूरत है, कहत पड़ा हुआ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे ऊपर अपनी रहमत बरसाने के लिए तैयार नहीं है। हम सब रो रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, सुबह से लेकर असर का वक्त हो गया लेकिन कबूलियत के कोई आसार जाहिर नहीं हो रहे हैं। उस नौजवान को तरस आता है, वो नौजवान कहता है रुको मैं जरा आपके लिए दुआ करता हूं। वो सवारी के पास जाता है और सवारी के पास जाने के बाद अपने हाथ को उठाता है, अभी हाथ आसमान पर ही उठाता है कि आसमान पर बादल आते हैं और बारिश छमछम बरसने लगती है। सारे लोग हैरान हो जाते हैं, जिन उलमा को पता था वो उस नौजवान के पास जाते हैं और जाकर के कहते हैं कि हम तो सुबह से लेकर के और असर के वक्त तक ये वक्त आ गया, बच्चे भी बिलबिला रहे हैं, औरतें भी रो रही हैं, आदमी भी रो रहे हैं और तमाम के तमाम हाजी नमाजी भी रो रहे हैं, तो ये बता के तेरा कौन सा ऐसा अमल है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तेरी दुआ कबूल कर ली, सिर्फ तूने हाथ उठाया है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुआओं को कबूल कर लिया, अल्लाह ने हमारी परेशानी खत्म कर दी। उसने नौजवान ने कहा मैं तो इतना बड़ा नेक नहीं हूं, मैं तो तहज्जुद गुजार नहीं हूं, मैं तो बहुत बड़ा नेक आदमी नहीं हूं, लेकिन हाँ इस सवारी पर जो सवार है वो मेरी मां बैठी हुई है जो पर्दे की हालत में है। ये मेरी मां ने हया और पाक दामनी की जिंदगी गुजारी, मेरी मां ने कभी बेपर्दगी नहीं की, मेरी मां ने कभी बेगैरती का काम नहीं किया, मेरी मां ने कभी बेहयाई का काम नहीं किया, ये मेरी मां है। दूसरे अल्फाज में कहूं कि मेरी जो मां है वो आजकल की औरतों की तरह उन्हें बेहयाई नहीं की, बाल खोल करके रोड पर नहीं घूमी, सड़कों पर नहीं घूमी, बेपर्दा होकर शादियों में शिरकत नहीं की, शादियों में खाना खाने के लिए नहीं गई, मेरी झाल की जीनत नहीं बनी, बल्कि वो पर्दे के साथ गई, हर जगह पर्दे का एहतिमाम किया। मैंने अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ की, अपनी मां का दामन पकड़ा और दामन पकड़ने के बाद मैंने रब्बुल आलमीन से कहा कि या अल्लाह मेरी मां की जिंदगी आपको मालूम है, मेरी मां ने कभी बेपर्दगी की जिंदगी नहीं गुजारी, मेरी मां ने कभी बेगैरती का काम नहीं किया, मेरी मां अपने पाक दामनी वाली जिंदगी गुजारी है, हया वाली जिंदगी गुजारी है, अगर तेरे दरबार में ये अमल महबूब है तो तू मेरी दुआ को कबूल कर ले और बारिश बरसा दे, मैंने भी हाथ नीचे नहीं किए थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत मुतवज्जे होगी। पता ये चलता है कि अगर हम ये चाहते हैं हमारी दुआएं कबूल हों, अगर हम ये चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद आए तो हमें बेगैरती के काम से बचना होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया उल्लिल मुमिनीन यगुज्जू मिन अबसारिहिम व यहफजू फुरूजहुम ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ کہ میرے پیارے نبی ایمان والوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ یہ ان کے لیے پاکیزہ چیز ہے اور پاکیزگی کا ذریعہ ہے إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ یقیناً اللہ باخبر ہے جو یہ کام کر رہے ہیں۔ اور پھر الگ سے عورتوں کو حکم دیا وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ اور اے میرے پیارے نبی آپ ایمان والی عورتوں سے بھی کہہ دیجئے وہ اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ عموماً جب قرآن کریم کسی چیز کا حکم دیتا ہے تو مردوں کو مخاطب کر دیتا ہے اور عورتیں اس کے ضمن میں آ جاتی ہیں۔ مثلاً حکم دیا اقیم الصلاۃ نماز قائم کرو تو جس طرح مردوں پر نماز فرض ہے عورتوں پر بھی فرض ہے۔
اللہ نے حکم دیا بات الزکا زکاة دو تو جس طریقے سے مردوں پر حکم ہے کہ وہ زکاة دیں اسی طریقے سے عورتوں پر بھی ذمہ داری ہیں اپنے زیورات کی زکاة نکالیں تو اللہ رب العالمین عموماً جب مردوں کو حکم دیتا ہے تو اسی کے ذمہ پر مردوں کو الگ سے ذکر کیا گیا عورتوں کو الگ سے ذکر کیا گیا اس حیا اور شرم کی اہمیت کو بتلانے کے لیے اس کی عظمت کو بتلانے کے لیے کہ شرم و حیا کا اللہ کے یہاں کیا مقام ہے اللہ کے یہاں کیا مرتبہ ہے اس لیے ان کو الگ الگ بیان کیا اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کو یہ پیغام دیا ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی مدد آئے تو ہمیں حیا اور پاک دامنی کی زندگی گزارنی ہوگی ایک صحابی ہیں لشکر لے کر کے جا رہے ہیں دشمن کو پتا چلا دشمن نے کہا کہ اپنی عورتوں کو بے پردہ کر کے باہر نکال دو چنانچہ ساری عورتیں بے پردہ ہو کر کے باہر نکل گئیں دشمن نے کہا کہ ان کی نگاہ ان بے پردہ عورتوں پر پڑے گی جب یہ بد نگاہی کریں گے تو اللہ کی مدد ان سے اٹھ جائے گی چنانچہ امیر المؤمنین نے جب دیکھا تو فوراً حکم دیا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذلك ازکی لهم ان اللہ خبیر بما یصنعون کہ قرآن کریم کی یہ آیت پڑھی سارے کے سارے صحابہ نے اپنی نگاہیں نیچی کر لی بعد میں ان سے معلوم کیا گیا ذرا ہمیں بتاؤ تو صحیح کہ وہاں کی بلڈنگیں کیسی تھی کہا کہ جب امیر المؤمنین نے ہمیں حکم دے دیا نگاہ نیچی کرنے کا ہم نے نگاہیں نیچی کر لی ہمیں پتا نہ چلا کہ وہاں پر بلڈنگیں تھی کہ کیا چیز تھی اور لشکر آگے گزر گیا اور اللہ کی مدد ان کے شامل حال ہوئی پتا یہ چلا کہ اگر ہم آج ہر ایک آدمی کہتا ہے اللہ کی مدد نہیں آ رہی ہے ذرا ہم اپنے گھر کا جائزہ تو لیں اپنی بہو بیٹی کو تو دیکھیں اپنے گھر کے حالات کو تو دیکھیں اپنے گربیان کے اندر منہ ڈال کر کے تو دیکھیں کہ کیا عالم ہے کہ بے غیرتی اور بے حیائی کی انتہا ہو چکی ہے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی مدد آئے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمارے حالات درست فرمائیں اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین بیماریوں کو ختم کریں تو اس کا ایک ہی علاج ہے اور وہ یہ ہے کہ جو ہمیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیمات دی ہیں ہم ان تعلیمات پر عمل کریں اسی میں ہماری کامیابی ہے رب ذوالجلال کی قسم کہ جن چیزوں پر عمل کر کے صحابہ کرام کامیاب ہوئے تابعین کامیاب ہوئے تبع تابعین کامیاب ہوئے بزرگان دین کامیاب ہوئے اولیاء کرام کامیاب ہوئے اسلاف عزام کامیاب ہوئے اور وہ کیا اعمال تھے انہوں نے قرآن و سنت کو مضبوطی سے تھاما تھا نتیجہ یہ ہوا ہر میدان میں وہ کامیاب ہوتے چلے گئے اور ہم نے قرآن و سنت کو پسے پٹ ڈال دیا نتیجہ یہ ہوا کہ ہم دنیا کے اندر بھی رسوا ہو گئے دنیا کے اندر بھی ذلیل ہو گئے اور آخرت میں بھی اللہ رب العالمین ہم سب پر اپنا رحم نازل فرمائے جو کہا گیا سنا گیا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ رب العالمین ہمیں حیا اور پاک دامنی کی زندگی عطا فرمائے ہم دعا بھی کیا کریں اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا بھی سکھائی ہے اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم انی اسألک الصحة والعفہ والامانہ کہ اے اللہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں یا الہ العالمین آپ مجھے صحت اور تندرستی عطا فرما والعفتہ اور مجھے حیا اور پاک دامنی عطا فرما اللہ کے نبی دعا مانگ رہے ہیں اللہ کے نبی معصوم ہونے کے باوجود اور حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ جب میں کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک آنکھوں کو دیکھتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں اتنی حیا ہوتی کہ مدینے کی کنواری لڑکیوں میں بھی اتنی حیا نہ ہوا کرتی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں ہم کیوں نہ دعا کریں ہم کیوں مطمئن ہو جائیں ہم بھی
اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ یا الہ العالمین جب تک ہمیں دنیا میں رکھنا باعزت رکھنا اسلام پر قائم رکھنا حیا اور پاک دامنی کے ساتھ قائم رکھنا اور جب موت کا وقت آئے تو ایمان پر خاتمہ ہو اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہو اور ہم اللہ رب العالمین کی اطاعت کر رہے ہوں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین